جلال پور جٹا سے براستہ شباز پور سیالکوٹ جانے والی ایک سڑک پہ اربوں روپے کا منصوبہ ہے اور یہاں پہ ایک لنک پل ہے جو کہ اس کا تقریباً 90% کام ہو چکا ہے لیکن اس کو آپریشنل نہیں کیا جا رہا، صرف اس میں تھوڑا سا کام باقی ہے اور اس کام کے نامکمل ہونے کی وجہ سے شدید مشکلات کا سامنا ہے لوگوں کو، اور اپنی جان کو ہتھیلی پر رکھ کے یہاں سے موٹر سائیکل اور کاریں یہ سب مسافر جو گزرتے ہیں، تو پتہ نہیں یہ حکومتیں اتنے بڑے بڑے پروجیکٹ جب شروع کرواتی ہیں تو ان کو یہ خیال کیوں نہیں آتا کہ لوگوں کو جو ان سے امیدیں ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے چیزوں کو آپریشنل کریں اور ان کو جاری کریں، جو بھی راستہ بنا ہو اس کو کھول دیں عام ٹریفک کے لیے۔ تو ہماری یہ گزارش ہے احکام بالا سے کہ اس کو جلد از جلد آپریشنل کیا جائے، اس پہ نوٹس لیا جائے تاکہ لوگوں کو جو مشکلات کا سامنا ہے اس کا سدے باب کیا جائے۔ دیکھیں نا، باقی راستہ انہوں نے بنا دیا ہے لیکن یہ پل کو ابھی انہوں نے اسی طرح ہی چھوڑ دیا، تو یہ عام ٹریفک کے لیے کوئی سہولت لوگوں کو کھولنا چاہیے۔ یہ دیکھیں نا کہ یہ تو ایک کیا کہتے ہیں اس کو، موت کا کنویں ہے ادھر بنے ہوئے، لوگ آنے جانے والے اس میں گر جائیں، زخمی ہو جائیں، کوئی اور حادثہ ہو جائے تو یہ they should have to think for somebody die who will be responsible for this thing, you know. I'm just telling the people, if they pass me, if they look, why they leave this is a hole here for what? They should have to think about it, the people. And another thing, they can stop the here vehicle, nobody come over here. So this is my suggestion, the government have to attention from here, they make attention to come here to see this is the bigger road. But if they're not opening, if it's any happen, who will be respond? Thank you.